namaste, sat shri akal, assalamu alaikum guys, this is Neha. Welcome all of you in the new reaction video. Hope so you all are doing absolutely great and fine. So guys, आज की जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल होने वाला है कि एक किन्नर ने मुफ्ती तरीक मसूद को क्या कहा कि वो रोने पे मजबूर हो गए. सो बहुत ही ये चीज़ एक्साइटेड कर देने वाली है कि ऐसा क्या कहा होगा एक किन्नर ने मुफ्ती तरीक मसूद जी से. सो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को हम लोग जो है प्ले करते हैं. उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिसने नहीं करा है. एंड मेन रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखा करो, वही बहुत बड़ा सपोर्ट है मेरे लिए. एंड लाइक कर दिया करो वीडियो को हमेशा. और बाकी चलो फिर सुनते हैं ऐसा क्या उन्होंने कहा है. तो खैर मौजू ही सारा दाएं बाएं हो गया. तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने नबी को हुक्म दिया कि इनसे कह दीजिए मेरी इस दावत में कोई लालच नहीं है. तो जो बात मैं कर रहा था, दावत में ना पैसों की लालच होनी चाहिए, ना इज़्ज़त मतलूब हो, ना अपने आप को ऊंचा दिखाना मतलूब हो. दावत झुक के दी जाती है. देखो तबलीगी जमात इतनी कामयाब क्यों है, इतनी कामयाब, हालांकि एक पैसा भी नहीं मिलता. खाना, चाय, निस्वार, पान, गुटखा सब अपने खर्चे पे. जब आप एक साल जंगलों में पैदल लगा के आओगे तो कोई एयरपोर्ट पे फूल लेके खड़ा हुआ नहीं होता है भाई. ना दफ्तर में कोई इंक्रीमेंट लग जाता है, ना गवर्नमेंट की तरफ से कि माशाल्लाह चूँकि इनके कोई सर्टिफिकेट भी नहीं मिलता. आप बताओ मैं साल लगा कर आया हूँ, वो अगला क्या सबूत है? कि भाई सबूत तो कुछ भी नहीं है. मदनी मस्जिद फ़ोन भी करोगे शायद वो भी कह लें हम तो जानते ही नहीं इस बंदे को है कौन. कुछ भी नहीं मिल रहा होता, फिर भी इतनी कामयाब क्यों है? फैलता है, जो काम फैल रहा है. वजह क्या है कि जब ये दावत देने के लिए जाते हैं तो अपने आप को छोटा बना के, ये नहीं कि हम तेरे को सिखाने आए हैं, तुझे कुछ पता है नहीं भाई, हम सीखने आए हैं, आओ मस्जिद में बैठ के मुज़ाकरा होगा, हम भी सीखेंगे आप भी सीखेंगे, हमने तो ख़ुद कलमा पढ़ा है तो हम सीखने वाले. तो ये जो सीखते सीखते और भाई और इज़्ज़त और कोई यार क्या क्या बातें आती हैं दिमाग में, खोपड़ी में. अभी मैं एक वाक़या सुनाया ना, जिसने मुझे सुनाया तो बस मैं आंखों से ज़ब्त नहीं कर पा रहा था. हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब का वाक़या है. एक शख्स आया मुझसे मिलने के लिए, ख्वाजा सिरा है. मैं तो पहली दफ़ा ज़िंदगी में कोई ख्वाजा सिरा मुझसे मिला. मैं समझा कि प्रॉपर आदमी है, इतनी बड़ी उसकी दाढ़ी और रंग माशाल्लाह बड़ी मर्दाना वजह. लेकिन जब बातचीत का अंदाज़ होता है थोड़ा सा, वो एटीट्यूड से अंदाज़ा हो गया कि ये मुकम्मल मर्द नहीं है. तो उसने मुझे ख़ुद बता दिया मैं ख्वाजा से रहा हूँ. मैंने कहा भाई हमसे मिलने के लिए कैसे आए आप, इतनी बड़ी दाढ़ी आपकी. तो उसने अपना जो वाक़या सुनाया ना, मैं 3 दफ़ा वो वाक़या सुनाते हुए रोया हूँ. और जब वो सुना रहा था उस वक्त मेरे आंखों से आंसू निकल रहे थे. उसने ये अभी भी मेरा बयान सुनता है वो. उसने वाक़या सुनाया कि मैं जब पैदा हुआ था ना तो मैं ख्वाजा से रहा था. घर में ऐसा बच्चा पैदा हो जाए वालिदैन की तरफ से इज़्ज़त नहीं मिलती. जब 10-12 साल का हुआ तो ना भाई मुझे इज़्ज़त दे रहा है और ना मेरा वालिद मुझे इज़्ज़त दे रहा है. मैं भाई के साथ कहता हूँ मुझे बाहर लेके जाओ तो वो कहते हैं लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे तुम्हें देख के. ज़ाहिर है उसकी हरकतें थोड़ी जनाना लड़कियों वाली हरकतें होती हैं. और वालिद भी कहीं महफ़िलों में नहीं लेके जा रहे, एक मजाक उड़ाया जाता है. कहने एक दफ़ा मैं कहीं गुज़र रहा था तो ये जो होते हैं ना ख्वाजा सिराओं की पूरी एक जमात थी, उन्होंने मुझे पहचान लिया, देखा इतना अच्छा. उस वक्त ना इसकी दाढ़ी और यानी इसमें ख़वातीन वाली ही अलामतें थी ज़्यादा. तो उन्होंने मुझे कह रहे हैं इतनी इज़्ज़त दी, खाना खिलाया और अपने गुरु के पास लेकर गए. और गुरु ने कहा कि तुम हमारे एजेंट बन जाओ, हम तुम्हें फिर अब डांस मांस करवाएंगे, आधे तुम्हारे आधे हमारे, जो भी उसका सेट. कह रहे मुझे पहली दफ़ा कहीं इज़्ज़त मिली. तो लेकिन मेरे अब्बा को पता चल गया तो अब्बा ने ला के तबीयत से कूट दिया, ठीक है ना, कि दोबारा इनमें नहीं बैठना. ठीक है हमने तौबा कर ली भाई, ये बुरे लोग हैं, डांस मास अच्छी चीज़ नहीं है, ठीक है. तो अब क्या हुआ, कहते हैं कि फिर जो है ना कुछ दिनों में कहीं किसी से झगड़ा मेरा हुआ किसी बात पे, तो उसने इंतकाम लेने के लिए शिकायत लगा दी अब्बा को कि ये दोबारा उनके पास गया. हालांकि वो झूठी शिकायत थी. अब अब्बा को लगा कि ये सही कह रहा है जिसने शिकायत लगाई है, क्योंकि शुबा तो था ना अब्बा को दोबारा जाएगा. अब्बा ने फिर मारा. तो कह रहे हैं मैं बोल रहा हूँ कि मैंने ये काम नहीं किया, मैं नहीं जा रहा उनके पास, मैं ना नाच गाना सीख रहा हूँ, कुछ भी नहीं. लेकिन अब्बा ने उसकी बातों में आके इंक्वायरी नहीं की होगी पूरी, वो समझे होंगे कि भाई ऐसा ही है. तो अब्बा ने फिर कुटाई लगाई. तो इसके दिल में मनफी जज्बात पैदा हो गए और ये घर से भाग गया कि भाई मुझे वैसे तो इज़्ज़त ना यहाँ मिल रही है और मैं अब
ذلت برداشت بھی کر رہا ہوں تو بھی. کہہ رہے میں وہاں چلا گیا. تو جب میں وہاں گیا ہوں نا خواجہ سراؤں کے ہاں, تو وہی گرو اور ڈانس, اور پھر اس نے مشہور کچھ ایکٹروں کے نام بتائے جن کے ساتھ ہم ڈانس کرتے تھے, اور پیسے آنا شروع ہو گئے, آدھے گرو کی جیب میں آدھے ہماری, اور ہٹو بچوں. لیکن ظاہر ہے یہ کوئی عزت دار راستہ تو نہیں ہے نا. کہہ رہے ہیں کہیں سے تبلیغی جماعت میں حضرت مولانا طارق جمیل صاحب آ گئے, انہوں نے اجازت مانگی, ہمارے گرو کو پیغام بھیجا, بھائی مجھے ایک دفعہ یہاں آ کے دعوت دینے دو. اس نے اجازت دے دی, آ جاؤ بھائی. بیان کیا, ان کو سمجھایا بھائی یہ زندگی نہیں ہے, اللہ کی سیروزے کے لیے بہرحال ترغیب دی. کہہ رہے ہیں میں تیار ہو گیا, باقی لوگ تیار نہیں ہوئے, میں تیار ہو گیا. کہہ رہے میں نے گرو سے اجازت لی, اس نے کہا جاؤ لگا لو سیروزہ. تو کہتا ہے کہ جب میں حضرت کے گھر پہ گیا ہوں نا, تو حضرت پہلے سے دروازہ کھول کے ایسے انہوں نے دونوں بازو پھیلائے ہوئے تھے استقبال کے لیے, پہلے سے کھڑے ہوئے تھے علماء کے ساتھ. کہتے اتنے مشہور آدمی, اتنی بڑی سیلیبریٹی, اور اتنے بڑے بڑے علماء, ان کی پگڑیاں, ان کے اتنا خوبصورت لباس, جو خود عزت دار لوگ ہیں. کہہ رہے ایسے جو ہے نا میرے استقبال کے لیے دونوں بازو پھیلا کر کھڑے ہوئے, اور ایسے مجھے بیٹا بنا کے نا اپنے سینے سے لگایا کہ تو میرا بیٹا ہے. کہہ رہے خدا کی قسم مجھے زندگی میں پہلی مرتبہ ایسی عزت ملی مجھے کسی سے, اور اس عزت دینے میں مولانا کا کوئی مفاد, بولو بھائی, کچھ بھی, بلکہ ذلت ہو گئی نا. لوگ کہتے ہیں خواجہ سرا کو بیٹا بنایا ہوا ہے, اور اس وقت تو اس میں بیچارے میں کچھ زنانہ سی علامتیں بھی تھیں. تو خواجہ سرا کو کیا دے رہے ہیں, عزت دے رہے ہیں. کیا کسی تاجر پہ محنت کرو تو تھوڑا چندہ دے دے گا مدرسے کو, ایسا ہی ہے نا. اور کسی افسر پہ محنت کرو تو تعلقات کیا ہو جائیں گے, جب وہ دین پر آئے گا تو اس سے کیا فائدہ. اس کو تو اب باپ ایسے ان لوگوں کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں, بھائی اپنانے سے. کہہ رہے مجھے یہ اپنا رہے ہیں, ایسے سینے سے لگایا انہوں نے, اور مجھے سہروزے کی جماعت میں اپنے ساتھ لے کر گئے, کھلاتے تھے, بڑا خیال رکھوایا میرا. کہہ رہے اس کے بعد پھر میں نے گرو سے اجازت لی. وہ گرو چھوڑتے تھوڑی, ان کو پیسے ویسے دیے, جان چھڑائی نا, وہ بھی غلامی کی طرح نکلنا پڑتا ہے. پیسے دیے پتہ نہیں کتنے لاکھ یا کتنے ہزار روپے. وہاں سے پھر نکل کے 4 مہینے اس میں بھی خیال کیا. تو پھر تبلیغ کے بزرگوں سے ملا, پھر انہوں نے پورا مجھے بتایا کہ بھائی تم یہ علاج کرو تاکہ تمہارے اندر یہ زنانہ علامتیں ختم ہو. تو وہ علاج کر رہا تھا ماشاءاللہ, اس انجیکشن لگے, انجیکشن میں ڈاکٹروں کی بھی مدد کروائی. یہ ایسی این جی او ہے میرے بھائی جس کو کوئی بھی این جی او نہیں کہتا, نہ ان کے کوئی اشتہار آ رہے ہیں. کتنے لاکھوں لوگوں کو اس طرح سے یہ لے کر بھی آئے اور ان کے مسائل بھی حل کیے, مگر نہ کوئی ویڈیو بن رہی ہے, نہ کوئی اشتہار آ رہا ہے. یہ تو اس نے خود مجھے بتا دیا نا, اور اس نے کہا ایسے سینکڑوں لوگوں کے ساتھ ہوا ہے. تو اس کی ماشاءاللہ اب داڑھی نکل گئی. اس نے کہا آہستہ آہستہ میں اللہ سے امید ہے کہ مکمل مرد بن جاؤں گا میں. تو یہ ہے وہ دعوت جس میں آپ کا کوئی مفاد بولو نہیں ہے. تو دعوت کے کام میں جب تک اس درجے کا اخلاص نہیں ہوگا, اس وقت تک آپ کی دعوت میں جان پیدا نہیں ہوگی. اور یہ ہمارے نبی کی دعوت تھی کہ عبداللہ بن ام مکتوم سے آپ نے تھوڑا سا منہ پھیرا اور اللہ نے کیسے آپ کو تنبیہ کی ہے. بہت ہی زیادہ اچھی انہوں نے بات کہی ہے, بہت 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 اچھی بات کہی ہے کہ جب آپ کوئی بھی دعوت وغیرہ دو تو اس چیز میں اپنا فائدہ مت ڈھونڈو کہ میں یہ چیز کروں گا یا کروں گی تو مجھے اس چیز سے فائدہ ہونے والا ہے. کیونکہ اگر آپ کچھ بھی چیز کرتے ہو, اگر آپ دل سے نہیں کرتے ہو, جسٹ ایسے ہی دکھانے کے لیے کرتے ہو, تو اس چیز کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے, وہ کوئی بھی آپ کو وہ نہیں کرے گی. سو یہ مطلب بیان تھا ایک کنر کے بارے میں کہ وہ کیسے کیسے ان کا جنم ہوا تو ان کے گھر والوں کو شرم لگ پڑی آنے, اینڈ دین ان کو کئی محفل میں لے کے نہیں جایا جاتا تھا. ایک بار لے کے گئے تو وہاں پہ جا کے بہت انسلٹ ہوئی ان کی, دین ان کو مارا گیا کہ ان گروؤں کے پاس جاتا ہے. سو بہت ان کو مارا گیا, پھر وہ گھر سے بھاگ گئے. دین ایک بار وہ مطلب کچھ
کر رہے تھے ہے نا اپنا جو ان کے ہوتا ہے کام. سو وہاں پہ مولانا طارق جمیل جی انہوں نے بولتے بیان دیا. سو بولتے اور کوئی بھی نہیں مطلب اور کوئی بھی نہیں اس چیز سے پگھلا, لیکن مجھے یہ چیز بہت زیادہ افیکٹ کر گئی. یہ مطلب کنر سنا رہے تھے مفتی طارق مسعود جی کو کہ ایسا ایسا مجھے مولانا طارق جمیل جی نے مطلب سمجھایا, یہ کیا. سو کہتے ہیں مجھے پہلی بار اتنی عزت ملی تھی. سو پھر پہلی بار کس نے مجھے اتنا مطلب پیار دکھایا, تو وہ دیکھ کے ہر انسان جو ہے اس چیز کی طرف اٹریکٹ ہو ہی جاتا ہے نا. تو یہ تھا. اینڈ ایسے لوگوں کو بھی ہمیں جو ہے برابر کی عزت دینی چاہیے, کیونکہ بھگوان کا ہی دیا ہے سب, اور ہم کسی کو بھی نہیں اس چیز سے وہ کر سکتے. سو باقی جو ہے یہ تھی ویڈیو, اینڈ مطلب تھوڑی ایموشنل تھی اینڈ تھوڑی کچھ سکھانے والی بھی تھی ہے نا. سو دونوں ٹائپ کی ویڈیو تھی. سو آپ بتاؤ کہ آپ کے کیا کمنٹس ہیں یہ سب سننے کے بعد. سو گائز ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. انسٹاگرام پہ جا کے بھی آپ مجھے فالو کر سکتے ہو. سو گائز ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ سیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک جو آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں, گھر پہ رہیں اور سیف رہیں. بائے بائے ایوری ون.